नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। एक नए एपिसोड के साथ आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ एक बार फिर हाजिर खिदमत है। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन और इस प्रोग्राम की रौनक को दुबारा कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स की फाउंडर, डायरेक्टर, प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक, मसीहुल मुल्क हकीम अजमल खान अवार्ड से सरफराज जनाब हकीम सलमान खान तूर साहब। तो आइए पुरतपाक खैर मकदम करते हैं, खुश आमदीद कहते हुए प्रोग्राम में इस्तकबाल है। शुक्रिया जरा नवाजी। तो नाज़रीन आगाज़ करते हैं आज के क़स्से का, लेकिन उससे पहले जब हम इंसान के वजूद पर या उसके सबब वजूद पर, उसके सबब तख्लीक पर नज़र डालते हैं तो हम ये देखते हैं कि अल्लाह ताला ने इंसान को दीगर मखलूक़ात से जिस वजह से सरबुलंदी अता की है या फ़ज़ल अता किया है वो इल्म है। इल्म जो एक ऐसा ज़ेवर है जो इंसान को इंसानियत के बुलंद तरीन मरतबे पर फायज़ करता है, बशर्ते कि इंसान उस इल्म का सही इस्तेमाल करे। हज़रत अली करमुल्लाह वजह का एक कौल है बहुत खूबसूरत कि जिसमें उन्होंने ये फरमाया है कि मन अल्लमनी हरफन कुन्तु लहु अब्दन, कि जिसने मुझे एक हर्फ भी सिखा दिया तो मैं उसका ग़ुलाम हो गया। तो हम ये देखते हैं कि उस्ताद का जो दर्जा है उसे रूहानी बाप से ताबीर किया गया है और ये एक ऐसा रिश्ता है जो इंसान की पूरे वजूद की तामीर और तश्कील में उसकी शख्सियत और किरदार को तराशने में एक अहम तरीन रोल अदा करता है। यूँ तो मौल्लिम इंसानियत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, लेकिन उसके बाद फिर हम देखते हैं सहाबा इकराम, ताबईन और एक तवील सिलसिला है जो उलमा इकराम का है। तो अल्लाह ताला ने अगर किसी भी इंसान को मौल्लिम के रूप में एक अच्छा और मुशफ़क़ उस्ताद अता किया है तो इसे किसी नेमत से हम कम नहीं समझ सकते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें दुआ भी दी थी कि अल्लाह ताला उन्हें इल्म के भी बहुत बुलंद तरीन मरतबे पर फायज़ करे और वाकई हम देखते हैं कि ऐसा हुआ है उनकी ज़िंदगी में। उनके जो उस्ताद थे वो हज़रत ज़ैद बिन साबित थे, कातिबीन वही में आपका शुमार होता है। एक मरतबा हज़रत ज़ैद जो हैं वो घोड़े पर सवार होकर निकले। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास की नज़र पड़ी, दौड़ कर गए और घोड़े की लगाम थाम ली, आगे आगे चलने लगे। हज़रत ज़ैद बिन साबित ने कहा कि आप ख़ानदान नबूवत में से हैं, आप ऐसा ना करें, आप मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने कहा कि आप मेरे उस्ताद हैं और उस्ताद का एहतराम मुझ पर वाजिब है। ये सुनकर के हज़रत ज़ैद बिन साबित घोड़े से उतरे, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास का हाथ थामा, उसे बोसा दिया और कहा कि आप ख़ानदान नबूवत में से हैं, आपसे मोहब्बत ये भी हम पर वाजिब है। तो हम ये देखते हैं कि उस्ताद का एहतराम हो या उस्ताद की शफ़क़त हो, दो तरफ़ा अमल है, आपसी रब्त तामुल का मामला है। जो असातिज़ा अपने तलबा से मोहब्बत करते हैं, तलबा भी मरते दम तक उनकी शफ़क़त को, उनकी तरबियत को, उनके साथ गुजारे गए सुनहरी अय्याम को ज़रूर याद रखते हैं। आइए चलते हैं हकीम साहब के पास और उनसे जानते हैं उनके तासुरात। हाँ देखिए, इल्म तो इल्म है और उस्ताद वाकई उस्ताद होता है। किस कदर मैं देखता हूँ एक बच्चे में, कभी अपने आप को और कभी अपनी पोती को, कि वो कैसे सीख रही है। मैं उससे कुछ सिखाता हूँ, फिर वो सीख जाती है और फिर मैं दानिस्ता गलती करता हूँ तो कहती है ऐसा नहीं ऐसा है, दादा ऐसा नहीं ऐसा है। तो इल्म जो है वो बहुत अजीम चीज़ है और जिसने दिया है ये, उसका मर्तबा तो वाकई वही है जो आपने फरमाया। और किसी को इल्म खामोश रहता है, बहुत नहीं बोलता, और जिसके पास इल्म नहीं वो बहुत बोलता है। हमारे गांवों में मिसाल है थोता चना बाजे घना जी। लेकिन इस मुतालिक बहुत मिसालें भी हैं, लेकिन मुझे ज़्यादा बोलने वालों और इल्म वालों पर और उस्तादों पर एक शेर बहुत ही अच्छा लगता है किसी का, कि मतलब तो यूँ है, फिर दूसरा शेर सुनाऊंगा कि बात करता हूँ दलीलों से तो रद्द होती है, बात करता हूँ दलीलों से तो रद्द होती है, क्या क्या खामसी उनकी मगर एक सनद होती है, खामसी उनकी मगर एक सनद होती है। और शोभदागर पहनते हैं अब तो खतीबों के लिबास। बड़ा अच्छा ये शेर है
پوری غزل ہے. ویسے میں یہاں پر آپ نے ذکر کیا تو سنا رہا ہوں. شوبدگر پہنتے ہیں اب تو خطیبوں کے لباس، بولتا جہل ہے بدنام خرد ہوتی ہے. بولتا جہل ہے بدنام خرد ہوتی ہے. تو مجھے بھی اپنے استاد، سارے استاد یاد ہیں. اور بہت عمدہ حکیم صاحب. میں اپنے پڑوسی، اپنے عزیز، اور وہ مجھ سے عمر میں شاید 20 سال بڑے ہوں گے، حیات ہیں. میں نے ان کا نام نہیں لیتا، کبھی استاد کہتا ہوں. اور پھر وہ میرا تھوڑا مرتبہ بلند ہو گیا تو آج بھی میں ان کے پاس جاتا ہوں، بیٹھتا ہوں، اور وہ بہت محبت کرتے ہیں. اور پھر پوری کارکردگی پورے مہینے کی ان کو جا کے سناتا ہوں. بزرگ ہیں، اور یہ آج کل کی کارکردگی آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں غزل کے روپ میں. ارشاد حکیم صاحب. اس میں بھی کوئی شعر ایسا مل جائے جو آپ پسند فرمائیں. کوئی دامن نہیں پھر چشم نم نے کچھ نہیں مانگا. کوئی دامن نہیں پھر چشم نم نے کچھ نہیں مانگا. سہارا بھی کسی سے تیرے غم نے کچھ نہیں مانگا. واہ واہ، کیا کہنے، بہت خوب. سہارا بھی کسی سے تیرے غم نے کچھ نہیں مانگا. کوئی دامن نہیں پھر چشم نم نے کچھ نہیں مانگا. وہ تکلف میں رہا سارا سفر خاموش تھے دونوں. تکلف میں رہا سارا سفر خاموش تھے دونوں. وہ میرا ہم نشی تھا، ہم قدم نے کچھ نہیں مانگا. بہت عمدہ، وہ بہت میرا کیا ہم کہنے نشی تھا، ہم قدم نے کچھ نہیں مانگا. اور تیرے دامن تیری زلفوں کے سائے نے سکون دے کر، تیرے دامن تیری زلفوں کے سائے نے سکون دے کر میری قسمت سے بھی زلفوں کے غم نے کچھ نہیں مانگا. حکیم صاحب مکرر ارشاد. بہت عمدہ، بہت خوبصورت. تیرے دامن تیری زلفوں کے سائے نے سکون دے کر میری قسمت سے بھی زلفوں کے غم نے کچھ نہیں مانگا. بہت عمدہ. میری قسمت سے بھی زلفوں کے غم نے کچھ نہیں مانگا. اور ہماری دوستی بھی میں کدے میں ہو گئی اس سے. واہ واہ. ہماری دوستی بھی میں کدے میں ہو گئی اس سے. طلب تھی جام کی شیخ حرم نے کچھ نہیں مانگا. کیا کہنے حکیم صاحب، ہر شعر لاجواب، ہر شعر لاجواب. طلب تھی جام کی شیخ حرم نے کچھ نہیں مانگا. اور مقتے کا شعر ہے، مجھے اشرف بنایا طور ہر مخلوق سے بہتر. مجھے اشرف بنایا طور ہر مخلوق سے بہتر. تشکر کے سوا تیرے کرم نے کچھ نہیں مانگا. بہت عمدہ. حکیم صاحب آپ نے ایک شعر کہا تھا، یہاں تو پوری غزل لاجواب ہے، اور جی چاہ رہا ہے ہر شعر پہ کہوں مکرر ارشاد. بہت عمدہ، بہت عمدہ. خاص طور پر 2-3 اشعار تو ایسے ہیں جو بے تحاشا، یعنی کہ ایک سمجھیے کہ دل میں اتر جاتے ہیں. کرنل ورما ہیں اظہار خیال کے لیے. آئیے پہلے ان کا استقبال کرتے ہوئے پروگرام میں شامل کر رہے ہیں. سالار بھائی آپ کا بھی استقبال ہے، تھوڑا سا انتظار. جی کرنل صاحب فرمائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں تو کیا ہے کہ کرنل صاحب فون لگانے کی اچھا بھی نہیں ہوتی کہ مطلب اتنی گہرائیوں میں ڈوب جاتے ہیں، مگر پھر بھی کیا کہتے ہیں کہ دل لے کے مانتا ہی نہیں. حکیم صاحب سے بس گزارش بھی کرتے رہیں گے کہ بس وہ آپ ریٹائر نہ ہو، کیونکہ حالات کچھ ایسے ہیں کہ کسی شاعر نے کہا کہ آپ سے نہیں بچھڑے ہیں، زندگی سے بچھڑے ہیں، ہم چراغ اپنی ہی روشنی سے بچھڑے ہیں. اس سے بڑھ کر کیا ہوگا سانحہ مقدر کا، جس سے بھی محبت کی ہم اسی سے بچھڑے ہیں. واہ واہ، کیا کہنے کرنل صاحب. کہاں سے لاتے ہیں آپ بھی؟ اتنے خوبصورت اشعار کا کلیکشن ہے آپ کے پاس. جی ٹھیک ہے حکیم صاحب، سالار بھائی کا سوال بھی لے لیتے ہیں اور پھر انشاءاللہ آتے ہیں کرنل صاحب کی طرف. جی بتائیں کیا سوال ہے سالار بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور حکیم صاحب کو ہزاروں سلام جو اپنے لیے
कम जीते हैं और हम आवाम के लिए ज्यादा जीते हैं। कम से कम खर्चे में फ्री में हमारा इलाज होता है, इसके लिए हजारों हजारों सलाम। और मेरा एक सवाल था बाजी, तो मेरे लिए तो नहीं है, आवाम के लिए है कि जैसे इंसान को कितनी वक्त 24 घंटे में से कितना टाइम, तो जैसे हम आराम करते तो कितना टाइम सोना चाहिए, कितने घंटे सोना चाहिए। और उसी के ताल्लुक से एक बात थी कि जी सालार भाई फोन लाइन पर हैं। ऐसा लगता है सालार भाई से राब्ता नहीं रहा, बहुत दिन बाद सालार भाई आए थे। अच्छे लगते हैं, इनके सवालात भी बड़े उम्दा होते हैं। हकीम साहब, इंसान को कितनी देर आराम करना चाहिए, कितनी देर काम करना चाहिए? अपना अपना तजुर्बा होता है और अपना अपना मामूल होता है। बड़े लोगों के मामूलात पे भी हम चाहेंगे कि आपकी रहनुमाई हो और एक आम इंसान की ज़िंदगी पे भी नज़र डालें। बहुत अच्छा सवाल है। वैसे देखिए, जब बच्चा पैदा होता है तो वो 16 घंटे सोता है, 16 से 18 घंटे। और जब वो 2 साल का हो जाता है तो वो 2 घंटे कम कर देता है। और फिर वो 10 साल का हो जाता है तो वो 9 घंटे सोता है। और ये जवानी में खूब नींद आती है, जवानी की नींद मशहूर है। और फिर 9 घंटे जवान लोग सोते हैं दिन और रात में। अच्छा, सोना, नींद आना, मतलब गफलत की नींद आना बहुत जबरदस्त ग्रोथ करती है बच्चे की उस उम्र में जब वो छोटा होता है। और जवानी की नींद आदमी को इतनी ग्रोथ नहीं करती, लेकिन बचपन में जितना बच्चा सोएगा, समझ लीजिए इतना वो तस्कीन है, उसे हजम सही हो रहा है, जिस्म काम करने लायक बन रहा है। और जवानी में मशक्कत करके सोना चाहिए, तब फायदा होता है। और बुढ़ापे में मुझ जैसा आदमी उम्र का 7 घंटे कमो बेशी, 1 घंटा ऊपर 1 घंटा नीचे नींद आ पाती है बस। और ये है मामूल सोने का। आपका दूसरा सवाल तो आ नहीं सका हम तक सालार भाई, जज़ाकल्लाह। आपकी मोहब्बत हमारे प्रोग्राम और हम लोगों से बेशक बहुत कीमती है। और कर्नल वर्मा तो आज अपने सही मकाम पर आए हैं। पहले अव्वल नंबर पर आते थे, फिर ये बहुत हसास इंसान है, फिर इन्होंने लोगों को मौका देना शुरू कर दिया। नहीं तो इनकी फितरत थी कि पहली कॉल कर्नल वर्मा की होती थी, हम बगैर आवाज सुने कह सकते थे कर्नल वर्मा। और देखिए, असातिज़ा का जिक्र चल रहा है और उससे मुतालिक मैंने शेर सुनाया है। और आप भी हमारे उन लोगों में से हैं जिन्हें हम बेईमान कह सकते हैं। आप हमारे दोस्त हैं, ये और बात है, मुलाकात नहीं है। आप हमारे भाई हैं, ये और बात है कि कोक अलग अलग है। लेकिन आप बेईमान बहुत हैं, बुरा नहीं माने। लेकिन जब मैंने रिटायरमेंट का ऐलान किया तो सबसे पहला वाहिद शख्स कर्नल वर्मा थे जिन्होंने कहा आप रिटायरमेंट ले लो। लेकिन अभी अपनी बात से मुकरते जा रहे हैं और मेरे रिटायरमेंट पर सबसे ज़्यादा अंकुश कर्नल वर्मा लगा रहे हैं। तो सोच लीजिए, आप बेईमानी करेंगे तो क्या होना चाहिए आपके साथ। आप फौजी रिटायर कर्नल हैं, हम आपका बहुत एहतराम करते हैं। अपनी सज़ा खुद तजवीज़ कीजिए। बहुत शुक्रिया। सबिया साहिबा से बात कर रहे हैं। सुधा जी, थोड़ा सा इंतजार, आपका भी खैर मकदम है। जी सबिया साहिबा, सवाल बताइए। हम आपका बहुत एहतराम। सबिया साहिबा, टीवी की आवाज़ म्यूट कीजिए। वालेकुम अस्सलाम, जरा बुलंद आवाज से। मेरी पता एक्जिमा है, बहुत पुराना, उससे पानी भी आता और खुजली भी बहुत होती है। हकीम साहब, सवाल पहुंचा? एक्जिमा कह रहे हैं? एक्जिमा। सबिहा साहिबा, क्या कहना चाह रही हैं? आपको क्या बीमारी है, क्या परेशानी है जिसमें खारिश भी होती है और पानी भी आता है? जी बहुत ज्यादा, कम से कम 8 साल हो रहे हैं। बीमारी क्या है? एक्जिमा है? जी एक्जिमा है। अच्छा, खुजली बहुत होती है। ठीक है।
جی اور تو کوئی سوال نہیں ہے؟ جی سدھا جی استقبال ہے آپ کا، فرمائیے. ہاں بیٹی ہم بہت خوش نصیب ہے کہ آپ سے روزانہ بات ہو جاتی ہے ہماری. یہ ہماری خوش قسمتی ہے سدھا جی. جی نا بیٹا میری زیادہ خوش نصیبی ہے کہ آپ دونوں سے میری بات ہوتی ہے. ہم تو خدا کے روزانہ یہی کہتے ہیں کہ ہماری آپ سے بات ہو اور ایک بار آپ دونوں کی آواز سن لیں تو ہمارا دن اچھا گزر جاتا ہے. بیٹی اللہ آپ کو سلامت رکھے. جی فرمائیے. میری لاڈلی بیٹی السلام علیکم. میرے مسیحا آپ کو بھی آداب ہے. بیٹی پتہ ہے میں اکثر ہمیشہ ہندی چینل میں بات کیا کرتی تھی. لاک ڈاؤن سے پہلے ان کی شاعری مشاعرہ جو ہے سنتی تھی. ہر شنیوار کو انتظار کرتی تھی بے صبری سے. بعد میں پتہ سوچتی تھی کہ ان کی شاعری اتنی اچھی ہوتی ہے، پہلے کیوں نہیں آتی، بعد میں کیوں آتی ہے. لیکن سننے کے لیے میں 12 بجے تک جگی رہتی تھی. جب سے پتہ لگا اس پروگرام میں یہ آتے ہیں تب سے تو مزہ ہی آنا شروع ہو گیا. یہ پروگرام ایسا لگتا ہے کہ مس ہی نہ کروں کبھی بھی. شاعری آتی ہے میں پر ان کی شاعری میں جو بات ہے کسی میں نہیں. بار بار سنتی ہوں اور اس میں کھوتی جاتی ہوں. پتہ نہیں کیا بات ہے ان میں. اور ہاں آپ کو اپنی خوبیوں کا پتہ نہیں. میں دیکھتی ہوں آپ کے پاس نہ تو ڈائری ہوتی ہے نہ بک ہوتی ہے اور آپ کے پاس ہر بات کا جواب ہوتا ہے. کوئی کیسا بھی کوشچن آپ سے پوچھتا ہے اور ہر بات کا آپ ایک دم جواب دے دیتے ہیں. کمال ہے آپ کی یاداشت کا، آپ کے نسخوں کا. آپ جو بھی بتاتے ہیں ایک سے ایک بڑھ کے لاجواب ہوتے ہیں. اور ہم انہیں چھوٹے چھوٹے نسخوں سے دیکھو ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں. دعا کرتی ہیں آپ اسی طرح سے نسخے ہم کو بتاتے رہے، ہم بھی شاید کبھی کسی کے کام آ جائیں. آپ کی ہر ایک غزل ایک نیا پیغام ایک نیا انداز لے کے آتی ہے. آج تک کوئی ایسا تک شاعر پیدا نہیں ہوا جو آپ کی طرح سے ہر روز ایک نئی غزل گاتا ہو. اور آپ کے نسخے کو بھی ہم دونوں کو سلام کرتے ہیں. خدا آپ کو کسی کی نظر نہ لگے، ساری بلائیں لے لیں. اگر خوشیوں کی کوئی دکان ہوتی اور ہم کو اس کی پہچان ہوتی تو بھر دیتے خوشیوں سے دامن تمہارا. اس کی قیمت چاہے میری جان ہوتی. اب تک زندہ ہوں تیرے رحم و کرم پر. بیٹی میری جھولی تو آپ سے بھی زیادہ تنگ ہے. جو ہر روز دونوں آپ مجھے عزت اور اتنا مان دیتے ہیں مجھے شاید کہیں سے نہیں ملا. میں کیسے سنبھالوں گی اس بوجھ کو نہیں جانتے. یہ شو اتنا اچھا ہے میں بتا نہیں سکتی. لگتا ہے کہ جہاں یہ شو میں جس شو میں بھی یہ بات کریں گے وہ ہمیشہ کامیاب ہوگا، ہمیشہ بلندیوں کو چھوئیں گے. بے سبب بے وجہ انتظار نہیں ہوتا. پیار ایک ہی بار ہوتا ہے، بار بار نہیں ہوتا. کیا سدھا جی کمال کرتی ہیں. عشق میں پھر بھی یوں ہی بے شمار نہیں ہوتا. ہم دعا کرتے ہیں، ہم چاہتے ہیں جو آپ چاہتے ہو آپ کو سب کچھ ملے. آپ ان بلندیوں کو چھوئے جہاں تک کوئی نہ پہنچ پایا. آمین. جی حکیم صاحب کیا کہنے. سدھا جی کا جو فن ہے وہ بھی دھیرے دھیرے اپنے کمال کو پہنچتا جا رہا ہے. روزانہ آپ کی جو شاعری ہے وہ ایک نئے ذائقے سے آشنا کرتی ہے، اس میں ایک نیا رنگ نظر آتا ہے. سلامت رہیے. باقی تو حکیم صاحب بتائیں گے. جی حکیم صاحب. لاجواب کرنے والی شخصیت ہیں سدھا جی اور ہمیں اتنا پریم کرتی ہے کہ جس کے ہم لائق نہیں. یہ طے شدہ بات ہے اور یہ خوش قسمتی کہہ سکتے ہیں کہ آپ جیسی بلند اور بالا شخصیت ہمارے ساتھ اس وقت میں جڑتی ہے جب لوگ نیند کے آغوش میں ہوتے ہیں. اور الفاظ کہاں سے لائیں آپ کو ذکر کو تیرے میں الفاظ کہاں سے لاؤں، خود میں یہ قوت پرواز کہاں سے لاؤں. بہت شکریہ سدھا جی، جزاک اللہ. واہ واہ. مدیحہ صاحبہ ایک بریک کا وقت ہے لیکن ہمارے پاس تقریباً 1.5 منٹ کا ٹائم ہے. جلدی سے سوال درج کروا دیجیے. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا ایک بیٹا ہے 2.5 سال کا. میں ایم آر آئی کروائی ہوں تو ڈاکٹر دیکھ کے بتا رہے ہیں کہ دماغ کی نس سوکھ گئی ہے. وہ مطلب پہلے بیٹھ نہیں پا رہا تھا، 1.5 سال سے بیٹھنا شروع کیا. مطلب چل نہیں پا رہا. کسی چیز کا سہارا رہتا ہے، بیڈ کا وال کا تو چلتا ہے، پکڑ کے کھڑا ہو جاتا ہے اپنے سے، لیکن مطلب خود اپنے دم سے نہیں چل پاتا ہے. اور میں اب حکیم صاحب کے یہاں سے گوند مورنگا منگوائی تھی میری سسٹر کے لیے. اس کے مطلب پمپلس کی پرابلم تھی تو وہ کھا رہی ہیں تو ان کے چہرے پہ دانا نکل رہا ہے. تو مطلب کیسے یوز کریں اس کو؟ ٹھیک ہے. آپ کو یاد ہوگا کچھ سوالات کل سے ہمارے پاس محفوظ ہیں.
ان کے بارے میں بھی آپ کی رہنمائی درکار ہے، لیکن آج کے سوالات پہلے ہم شامل کر لیتے ہیں۔ جیسے بچے کے بارے میں بتایا، 2.5 سال کا بچہ ہے، MRI کرایا، دماغ کی نس سوکھ رہی ہے، اس بارے میں کیا کہیں گے حکیم صاحب؟ اچھا دیکھیے، جو علاج ڈاکٹر کہتے ہیں وہ کریں، آپ ڈاکٹروں کی ساری رہنمائی پر عمل کریں، اور جو دودھ وہ پیتا ہو، اگر وہ دودھی سے دودھ پیتا ہے تو اس کو دودھی کا دودھ میں 2 قطرے بادام کے تیل کے ڈال کر پلایا کریں۔ جو استعمال کرنے والا تیل ہوتا ہے وہ الگ ہوتا ہے، مالش والا نہیں۔ روغن بادام شیری کہتے ہیں، میٹھے بادام کا تیل، چاہے تو نکلوا لیں، اچھا تیل اپنی نظر کے سامنے، اچھا ہونا چاہیے۔ اور اگر یہ ماں کا دودھ پیتا ہے تو ماں کو 2 چمچ بادام کا تیل روزانہ پلایا کریں دودھ میں ڈال کر، تو بچے کو اثرات پہنچیں گے۔ کیونکہ 1.5 سال کا بچہ بتایا آپ نے، 2.5 سال کا حکیم صاحب؟ 2.5 سال کا، اچھا ٹھیک ہے، بہت اچھا کہ آپ نے بتا دیا۔ اور یہ شروع میں 2 قطرے ہی دیں، پھر اس کو بڑھاتے رہیں، جتنا اس کو ہضم ہوتا رہے ایسے بڑھاتے رہیں۔ اخروٹ کا تیل نکلوا لیں، اخروٹ کا تیل، اور اس کے قطرے 2 دینے شروع کریں، اور ہم سے جڑے رہیں، جو فائدے نظر آئے ہم سے شیئر کرتے رہیں، اور اگر ہم سے کال نہ ہو سکے تو ہمارے ہیلپ لائن نمبر سے بھی مدد حاصل کر سکتے ہیں۔ جی، گوند مورنگا منگوایا تھا انہوں نے اپنی بہن کے لیے، لیکن چہرے پر پمپلز نکل رہے ہیں، تو ایسے میں کیا کریں؟ استعمال جاری رکھیں؟ ہاں، دھنیا، 1 چمچ دھنیے کے ساتھ 2 چٹکی گوند مورنگا لیا کریں، اس سے ان کو فائدہ ہونا ممکن ہے۔ اگر اس سے بھی فائدہ نظر نہ آئے تو نمک زیتون 1 چٹکی 2 گلاس پانی میں ملا کر روزانہ پلا دیا کریں، انشاءاللہ فائدہ ممکن ہے۔ 8 سال سے ایگزیما کی شکایت ہے؟ دیکھیے، ایگزیما کا جو علاج میں نے اپنی تجربے میں پایا، اس کا علاج میں نے کہیں نہیں پایا سوائے وہ جو میں نے ایک علاج پایا، وہ آپ غور سے سن لیں۔ کسی کو بھی ایگزیما ہو، چھالے سے، دانے سے نکلتے ہیں، ہاتھوں میں نکلتے ہیں، پیروں میں نکلتے ہیں، وہ بہت خطرناک بیماری ہے، اینٹی بائیوٹک دوائیں اور بہت لینی پڑتی ہے، کچھ اثر نہیں ہوتا۔ لیکن گوند چلغوزہ اصلی 1 چٹکی روزانہ کھا لیا کریں، 1 بار، اور بہت زیادہ ہے تو 2 بار، پانی سے، دودھ سے، جیسے آپ کو آسانی ہو۔ میں نے اپنی زندگی میں اس سے بہتر علاج نہیں پایا جو اس را میٹیریل میں، یہ کچی دوا ہے، را میٹیریل ہے، یہ آپ استعمال کریں اور بتاتے رہیں اپنی کیفیت کے بارے میں۔ جی، گوند چلغوزہ پہ یاد آیا حکیم صاحب، جو سوالات ہمارے پاس کل سے محفوظ ہیں ان میں ایک کالر نے اپنے والد کے بارے میں جاننا چاہا کہ ان کو ڈائبٹیز ہے، لیکن وہ گوند چلغوزہ انہوں نے چلغوزے کا سرکہ منگوایا ہے انہوں نے، جیسا یہ کہہ رہے ہیں، تو یہ کب استعمال کرنا چاہیے؟ کہیں یہ کلونجی کا سرکہ تو نہیں ہے؟ ہاں، چلغوزے کا سرکہ نہیں ہوتا جی، کلونجی کا سرکہ ہوتا ہے جی، اور وہ استعمال کر سکتے ہیں تو کریں، 2 چمچ یا 3 چمچ دن میں 2 دفعہ پانی میں ڈال کے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو یہ، کیونکہ سرکہ کھٹا ہوتا ہے تو کچھ لوگوں کو یہ نہیں چلتا، تو انہیں چاہیے کہ ایک آتا ہے گوند جامن۔ اچھا دیکھیے، اس کے بارے میں کم لوگ جانتے ہیں کہ گوند جامن بھی ہوتا ہے۔ کل میرے ایک دوست کا فون آیا، کہنے لگے یار تم کہاں سے یہ سب بتاتے ہو؟ وہ ان کے کوئی حکیم اور ڈاکٹر بڑے دوست ہیں، ان کو بھی نہیں پتا کہ بھئی یہ ہم نے نہیں پڑھا، اور یہ پڑھنے کی چیز نہیں، ریسرچ کی چیز ہے۔ تو وہ کھاری بابلی پہنچ گئے اور وہاں سے وہ کسی اپنے دوست سے وہ لیتے تھے، انہوں نے کہا گوند سیاہ دو، تو انہوں نے کچھ اور دینے لگے، تو وہ لے کر گئے تھے سیمپل، دیکھو ایسا ہوتا ہے گوند سیاہ، تو وہ نقلی شکلی دینے لگتے ہیں۔ تو صحیح دوا لینا بہت ضروری ہے،
اور میں نے اپنی زندگی میں جتنا تیز اثر گوند جامن کو پایا اتنا اثر کسی بھی یونانی آیورویدک دوا میں نہیں پایا. ایک چٹکی لیا کریں دن میں 2 بار. باقاعدہ ڈائبٹیز کو کنٹرول کرتی ہے. اپنی دوائیں بھی لیں. پھر انہوں نے کہا کہ مجھے بڑا فائدہ، کبھی کسی دوا سے فائدہ نہیں ہوتا تھا. تو اس پر عمل کریں، دیکھیں، بھروسہ کریں، اللہ پر یقین رکھیں. یہ میرے مجربات ہیں جن کو میں نے اپنی ساری زندگی کی محنت سے پایا ہے. آپ اس کو استعمال کیا کریں، صحت اچھی ہو سکتی ہے. جی، والدہ کے لیے جاننا چاہتے ہیں کہ کلونجی کا سرکہ کیا انہیں دیا جا سکتا ہے؟ گھبراہٹ کی شکایت ہے انہیں. ہاں، کلونجی کا سرکہ دے سکتے ہیں 2 چمچ. اس میں 1 چٹکی کھانے کا سوڈا ملا کے دیں تو اس سے تاثیر بھی اس کی بدلتی ہے. اگر ہم سوڈا ڈال دیتے ہیں اس میں تو وہ کیونکہ ٹھنڈی تاثیر کا ہے تو تھوڑی معتدل ہو جاتی ہے. اور جن کو بھی نہیں چلے وہ اگر کولیسٹرول کے لیے یا چربی کم کرنے کے لیے، ہارٹ بلاکیج کے لیے اگر لے رہے ہیں تو پھر آپ 1 چٹکی نمک زیتون اور 1 چٹکی کھانے کا سوڈا 2 گلاس پانی ملا کے دن میں 1 دفعہ یا 2 دفعہ دے سکتے ہیں. یہ بھی وہی کام کرتا ہے. بہن جس کی عمر 18 سال کی ہے، کھانا کھاتے ہی پیٹ میں درد محسوس ہوتا ہے. ہاں، سونوگرافی کرا لیں ایک بار، اپنے ایبڈومن سونوگرافی، یعنی پورے پیٹ کی، تو کچھ ہوگا تو پتہ چل جائے گا. پتے پتھری کا شک ہو سکتا ہے. اور وہ 1 چٹکی نمک زیتون 2 گلاس پانی ملا کے دیا کریں. اگر سونوگرافی نہیں کرائیں تو یہ دیا کریں، انشاءاللہ بچی کو فائدہ ممکن ہے. جی، ایک سوال بھائی کا محفوظ ہے اور ایک بہن نے اپنی بہن کے بارے میں جس کی عمر 20 سال ہے، ڈپریشن کی شکایت کی تھی. تھوڑا سا انتظار، وہ سوال بھی ضرور لیں گے. ماریا سے بات کر لیں. جی ماریا، کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم میں السلام. ابھی بات کی تھی حکیم صاحب سے کہ میرا 2.5 سال کا بیٹا ہے، دماغ کی نس سوکھ گئی ہے. مطلب کہ میرا بیٹا چلتا بھی نہیں ہے اور ایک پیر کی ایڑی اس کی اونچی رہتی ہے، ایک پیر کی صحیح رہتی ہے. ہاں بیٹا، میں نے جواب دیا، آپ تک پہنچا. اور وہ جو آپ بتائیں تیل نکلوانے کے لیے وہ 2 قطرہ اخروٹ کا اور بادام کا دونوں ایک ہی ساتھ ملا دیں گے دودھ میں؟ ایک ساتھ بھی ملا سکتے ہیں بیٹا. ٹھیک ہے، شکریہ حکیم صاحب آپ کا بھی اور ماریا کا بھی. اللہ ان کے بچے کو صحت دے. جی، 20 سال کی لڑکی ہے جسے ڈپریشن کی شکایت ہے، بہت پریشان ہے، وہ کیا کریں؟ اچھا دیکھیے، ڈپریشن کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. بہت اچھا بیہیو کریں اس بچی یا بچہ جو بھی ہو، اور اس کی تعریف کریں. ہر بات میں اس کی تعریف کریں، برائی میں بھی تعریف کریں. یہ بھی ایک علاج ہے. اس کی جو منفی باتیں ہیں نا ان کو نظر انداز کریں. اور وہ غصہ کرتے ہیں تو کہیے نہیں، یہ تو غصے کو بہت برداشت کرتی ہے، یہ تو سب کا بڑا احترام کرتی ہے. یہ ایک بہت اچھا علاج ہے، منوویگیانک علاج جسے ہندی میں کہتے ہیں. اور کچھ لوگوں کو وہ پسند کرتی ہے تو وہ ان سے صحبت زیادہ رہے. اور دھنیا کا پاؤڈر 1 چمچ صبح نہار میں کھلائیں اور 1 چٹکی نمک زیتون پانی میں ملا کے 2 گلاس انہیں پلا دیا کریں. یہی عمل رات کو سوتے وقت بھی کرنا ہے. 2 بار دیا کریں، کھانے سے پہلے صبح اور کھانے کے بعد رات کو. اگر 5-6 مہینے استعمال کراتے ہیں تو فائدہ ممکن ہے. جی، کل کے سوالات میں سے آخری سوال جو ہے وہ ان کی اہلیہ سے متعلق ہے. حامد صاحب کے سوالات تھے. ان کی اہلیہ کا جو پیٹ ہے وہ بڑھ گیا ہے، تو یہ جسم کا مخصوص حصہ جو ہے یہ بدنما لگتا ہے یا بھدا لگتا ہے، اسے کیسے کم کریں؟ دیکھیے، ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ میری طرح کچھ کریں. میرا جب پیٹ بڑھ جاتا ہے تو کیونکہ میں ایک نمونہ ہوں اور آپ کے سامنے پیش ہوتا ہوں، تو میرا پیٹ نہیں ہے. میرا پیٹ اگر ہوگا تو آپ میری بات ہی نہیں سنیں گے اور مجھ سے نسخہ بھی نہیں پوچھیں گے. بال نہیں ہوں گے تو بال نہیں پوچھیں گے. چہرہ اچھا نہیں ہوگا تو آپ مطلب لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے معالج کا سب کچھ ٹھیک ہو.
تو کچھ آپ کی وجہ سے بھی مجھے اپنا خیال رکھنا پڑتا ہے. تو میں نے یہ کیا جب میرا بھی پیٹ بڑھنے لگا وزن، حالانکہ میں بہت خیال رکھتا ہوں، تو میں نے صبح کو 1 کٹوری دال استعمال کی، بس 1 کٹوری. دوپہر میں کوئی پھل کھا لیا جیسے سیب یا امرود، اور رات کو کھانا کھایا اپنی خوراک سے آدھا. اس سے بغیر دوا کے میرا پیٹ ختم ہو گیا، وزن کافی کم ہوا، جبکہ میں بہت لمبا چوڑا آدمی ہوں، 6 فٹ میری لمبائی ہے. تو ایسے بھی کر سکتے ہیں. اور ڈائٹ کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے. 1 گھنٹہ پیدل چلنا ضروری ہے. 5 بار گرم پانی کم از کم پئیں. اور بہت آسان نسخہ بھی ہے، یا تو آپ زیرے کا سرکہ لیں، 2 چمچ 2-3 بار کھانے سے پہلے کھانے کے بعد پی لیا کریں، لیکن ڈائٹ کنٹرول ضرور کریں. یا پھر 1 چٹکی کھانے کا سوڈا، 1 چٹکی نمک زیتون، 2 گلاس پانی ملا کے دن میں 1 مرتبہ یا 2 بار لیا کریں. اس سے بھی بہت تیزی سے وزن کم ہونا ممکن ہے. جی 2 کالرز اور ہیں. خوشنما صاحبہ، استقبال ہے آپ کا. نصیر الدین صاحب، آپ کا بھی خیر مقدم میں تھوڑا سا انتظار، آپ سے بھی بات کریں گے. خوشنما بتائیے کیا سوال ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باجی آج ہی آپ کا سالار بھائی کو یاد کیا. خیر ہم لوگوں کے بڑے بھائی آج تھے، ان سے بھی بات ہو گئی ہے نا. کافی دن سے ہم بھی منتظر تھے سالار بھائی کی آواز سننے کے لیے. بالکل، بہت بہت شکر ہے جی. باجی ہمیں 3 سوال یہ ہیں کہ ایک تو ہمارے یہاں سب کے زیادہ تر گھر میں لیڈیز کے نا فنگس انفیکشن ہو گیا ہے، اس کا کوئی علاج پوچھنا ہے ڈاکٹر صاحب حکیم صاحب سے. دوسرا سوال یہ ہے کہ ہمارے یہاں چھوٹی سسٹر ہے نا، اس کو کسی چیز کی اسمیل نہیں نظر آتی ہے، اس کو چاہے کھانا جل بھی جاتا ہے تب بھی ان کو محسوس نہیں ہوتا ہے. تو اس کے بارے میں پوچھنا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ باجی ہماری عمر مطلب 24 ایئرس کی ہے، لیکن کچھ بھی کھاتے ہیں شریر میں کچھ لگتا نہیں ہے باڈی میں. اس کے بارے میں حکیم صاحب سے کچھ پوچھنا ہے. ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار. بالکل، تھوڑا سا انتظار. نصیر الدین صاحب، استقبال ہے بھائی آپ کا، پرتپا خیر مقدم، فرمائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بہن اور حکیم سلیمان صاحب کو میرا آداب. جی تسلیمات. یہ ہمارے لیے یہ ہیلتھ ٹانک کے برابر ہے آپ کا پروگرام راہ نجات، اور اس سے ہمارے دل اور دماغ کو ایک سکون ملتا ہے. جزاک اللہ. کہنا چاہتا ہوں کہ اس بارے میں بات نکلی ہے تو ماں باپ اپنے بچوں کو اسکول کی دہلیز پر پہنچاتے ہیں، اور استاد وہ ہے جو اسکول کی دہلیز سے بچوں کو زندگی کی دہلیز پر پہنچاتا ہے. کیا کہنا، بہت عمدہ. ایک سوال ہے تھا، جسے ہم دیکھتے ہیں کہ صحیح وقت پر کھانا نہیں کھانے کی ایک وجہ ہے جو ہمارے صحت پر برا اثر ڈالتی ہے. تو حکیم صاحب سے میری گزارش ہے کہ وہ بتائیں کہ صبح کا، دوپہر کا اور شام کا کھانا کس وقت کھانا چاہیے تاکہ ہم سب ایک صحت مند زندگی گزار سکیں. بہت عمدہ، بہت ہی عمدہ سوال نصیر بھائی. جی حکیم صاحب. اور میں کچھ کہنا، ہاں جی فرمائیے. یہ جی چینل سے، جی سلام سے میری بہت مطلب پچھلے 10 سالوں سے بھی میری مطلب اس سے میں جڑا ہوا ہوں. تو میں نے دیکھا ہے کہ ایک اینکر جو آپ نے جو پروگراموں کو سنبھالتی ہیں، تو اس کے لیے میں آپ کو بہت ہی آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. میں نے ایسے پروگرام دیکھے ہیں جیسے کہ پچھلے جیسے اسلامی زندگی پروگرام، کہانیاں قرآن سے، ستارے زمین پہ، اور جیسے ناطیہ کمپٹیشن میں بھی آپ نے اپنے بطور ایک صرف اینکر کی ذمہ داری نہیں نبھائی ہے، بلکہ اور اس میں شرکت کر کے آپ نے ان پروگراموں کو ایک عزت بخشی ہے. جی بہت شکریہ، بہت شکریہ نصیر. بھی اس طرح سے یا سبھی پروگرام میں آپ نے شرکت فرمائیے گا. اور حکیم صاحب کی شاعری کا کیا میں بولوں، مجھے تو کچھ شعر شاعری کا بالکل کچھ بھی مطلب کچھ دن میں کہہ نہیں سکتا ہوں، بس آپ سے سنتا ہوں اور کچھ سیکھنے وقت. بہت شکریہ نصیر بھائی، بہت شکریہ. بہت ساری پیاری پیاری یادیں آج آپ کے اس کال کے ذریعے واپس ہماری زندگی میں واپس لوٹ آئیں. وہ وقت یاد آ رہا ہے جب ہم نے 10 سال پہلے زی سلام سے ہمارا وابستگی ہوئی، اور کس طرح قدم بہ قدم یہ پروگرامز اور ہمارا سفر آگے بڑھتا گیا. بہت شکریہ آپ سب کی پذیرائی کا. اسی طرح ہماری حوصلہ افزائی کرتے رہیں. جی حکیم صاحب. دیکھیے، سب سے پہلی پاٹھشالہ اسکول ماں کی گود، یہ استاد ہے. اور پھر کتنے استاد
जिंदगी में आते हैं, सब अपने अपने अक्स छोड़ कर जाते हैं, लेकिन वक्त जो है सबसे बड़ा उस्ताद है। वो जो सिखाता है, अगर वो सीख लिया तो फिर जिंदगी भर उस तजर्बे से पूरी जिंदगी गुजर जाती है। और आपकी हौसला अफजाई तो बेशक हमारे लिए एक मर्तबे का हक रखती है। और शगुफ्ता यास्मीन वाकई एक लासानी एंकर है, मैं मानता हूँ, और इन्हीं के साथ हमारा प्रोग्राम ज़्यादा खूबसूरत होता है। बहरहाल मैं तो इनके सवाल भी भूल गया, अब ये तारीफ करके हमें ही बदगुम कर देते हैं सब लोग। हाँ हकीम साहब, बहुत उम्दा सवाल इनका ये था कि खाना खाने का सही वक्त कब है। बहुत से लोग हम देखते हैं कि दाएं बाएं कभी स्किप कर देते हैं या बेवक्त खाते हैं, तो उसके नुकसानात भी होते हैं। तो खाना खाने का सही वक्त क्या है? तो देखिए, बचपन याद आ गया। हम नमाज पढ़ी और घर आए तो मेरी वालिदा नमाज पढ़ के, चूल्हा होता था, लकड़ियाँ जला के, या बुरादे की एक अंगीठी होती थी, सर्दी हो तो अंदर, गर्मी हो तो बाहर। बावर्ची खाना बहुत बड़ा, गाँवों में एक बारूदे की कोठरी, एक लकड़ियों की कोठरी, और सब वहीं पीढ़ी, ज़रा ज़रा से वो स्टूल या पीढ़ियाँ जो बानों से बुनी हुई होती थी, बैठ के वहीं खा लिया। खाना भी क्या होता था कि, और इतनी तेज भूख लगती थी, और वो मक्खन या घी ज़रा सा लगाया और चाय से रोटी खा लेते थे। ये सालन वालन तो बहुत बाद में शुरू हुआ, रात सुबह को। तो वो नमाज के बाद का वक्त बेहतर है मेरे ज़ाती तजर्बे में। और मगरिब, और फिर अगर इस वक्त आप खाना खा लें तो दोपहर में 12 बजने का इंतज़ार करता है हमारे यहाँ जिस्म के, जल्दी से बजे, और भूख लगने लगती है 12 बजे अगर आप सुबह नमाज के बाद खाना नाश्ता कर लें। और रात को मगरिब किसी तरह पढ़ के आए, और खाना नहीं खा रहे कि मगरिब पढ़ के अगर खा लिया तो इशा की नमाज ना निकल जाए, क्योंकि खाने का नशा होता है। बहरहाल वो मगरिब और इशा के दरमियान में कभी खाना खा लें, कुछ ताखीर करें तो नमाज में सुस्ती नहीं आती, इशा के बाद खा लें, बस काफ़ी होता है मेरी नज़र में। और उल्मा की नज़र में मुझे नहीं मालूम, अगर मेरी कोई बात भी उल्मा से या अहादीस से टकरा जाए तो मेरी बात को मुस्तरद कर दिया जाए। बहुत प्यारी बातें हकीम साहब, कितने प्यारे थे दिन मेरे और आपके बचपन के दिन। बहुत से लोगों को वो सारी बातें याद आ गई जिन यादों का आपने भी हवाला दिया। मिलती जुलती यादें सबकी ज़िंदगी में हैं और बहुत खूबसूरत वो वक्त था। सवालात कई हैं हकीम साहब, लेकिन अस्मा साहिबा से बात कर लें, उनका सवाल ले लेते हैं और फिर लौटते हैं सवालों की तरफ। अस्मा साहिबा बताइए, क्या सवाल है आपका? हाँ, आप दोनों का अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाजी, पता नहीं ऐसा क्यों होता है कि जैसे आप लोगों से फोन कनेक्ट होता है बात करने की, तो हम अपने आप को इतना छोटा समझते हैं और ये सोचते हैं कि आपसे बात करें तो कैसे करें, किस अल्फाजों में करें। जिन लफ्जों में भी आप बात कर रही हैं बहुत उम्दा कर रही हैं अस्मा, ऐसा कभी ना सोचिएगा। जी बताइए। मैं अल्लाह से इतनी दुआ करी थी, मुझे अपनी अम्मी के लिए पूछना है, अल्लाह करे मेरा फोन लग जाए, और अल्लाह के करम से मेरा फोन भी लग गया। जी बताएं, क्या सवाल है वालिदा के लिए? बाजी, सवाल मेरे दो हैं। हमारी अम्मी को जैसे दोनों आंखों में मोतियाबिंद है, तो एक आंख का तो ऑपरेशन पहले हो चुका है और अब दूसरी आंख का ऑपरेशन होने को है। तो डॉक्टर साहब ने बताया उनको कि जैसे उनकी आंखों में शुगर की परत जम गई है, और उनको मतलब हार्ट की तो कभी कोई प्रॉब्लम थी ही नहीं, लेकिन अभी जैसे डॉक्टर को दिखाया तो उन्होंने बताया कि जो मतलब आपका हार्ट है ना, वो मतलब फैल चुका है। तो मतलब जैतून का सिरका क्या फायदा करेगा, या डॉक्टर साहब और कोई रहनुमाई बता दें? दूसरा सवाल। और दूसरा सवाल ये है कि मैंने शीत पित्ती के लिए पहले पूछा था, तो डॉक्टर साहब ने मतलब नमक, जैतून और धनिया का पाउडर बताया था मुझे। तो मैं यूँ पूछना चाह रही हूँ, उसमें अलसी भी और मिक्स कर सकते हैं या और खाने का सोडा यूज होती है? मिक्स कर सकते हैं हकीम साहब? जी, अलसी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आधा चम्मच एक दफ़ा में, और खाने का सोडा भी आधी चुटकी या एक चुटकी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक अच्छा नुस्खा है, और वालदा को लिए वही इलाज बेहतर है जो डॉक्टर बताए, और फिर शुरू करें अगर इलाज दिल के लिए, तो याद रखें कि कलौंजी का सिरका इस्तेमाल करें, और
2 चम्मच इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह उनको फ़ायदा मुमकिन है। जी, खुशनुमा ने सवाल किया फंगल इन्फेक्शन के बारे में। हकीम साहब, क्या उसके बारे में आपकी क्या रहनुमाई है? देखिए, अलसी को हल्का सा भूनकर पाउडर बना लें। अलसी सभी ख्वातीन जानती हैं, और 1 चम्मच अलसी और 1 चुटकी खाने का सोडा, एक चुटकी खाने का सोडा और 1 चुटकी नमक जैतून, 2 गिलास पानी मिलाकर लिया करें दिन में बस 1 बार, या बहुत ही जरूरत हो तो 2 बार भी ले सकते हैं, या कभी 2 बार कभी 1 बार। काफी तेज नुस्खा है ये, देखने में मामूली सा लगता है 1 चुटकी, तो इससे किसी भी किस्म का फंगल इन्फेक्शन, फंगस इन्फेक्शन और स्किन के बहुत से अमराज, एसिडिटी, कब्ज, बवासीर, खून की सफाई, ये सब होता है, तो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। जी, हमारे पास सिर्फ 2 सवाल अभी महफूज हैं हकीम साहब, और तकरीबन 5 मिनट का वक्त है। अगर किसी को किसी खुशबू या किसी किस्म की कोई महक ना महसूस हो तो जाहिर सी बात है तकलीफ होती है, लेकिन इसके लिए कोई ना कोई इलाज तो होगा? नहीं, बहुत अच्छा इलाज है इसके लिए। अगर हमें खुशबू या कुछ नहीं आता तो आप अपने लिए वो सपिस्तान, उन्नाब, अलसी, ये 100 ग्राम लें और पीपले 30 ग्राम, इनको पाउडर बना के गर्म पानी से 2 बार सुबह निहार में, रात को सोते वक्त खाया करें, और 5-6 महीने लगातार खाएं तो इनको फायदा होना मुमकिन है। जी, खुशनुमा का आखिरी सवाल, 24 साल उम्र बताई है, लेकिन जो कुछ भी खाती हैं वो जिस्म का हिस्सा बनता नहीं है या कोई किसी किस्म की ग्रोथ नहीं है, तो क्या करेंगे? अच्छा, देखिए, कोई भी सालन खाएं, सब्जी खाएं, उसमें 1 ग्राम गोंद मोरिंगा सफेद, ये एक रॉ मटेरियल है, सही लेना, असली लेना, नकली बहुत मिलता है, इसका पाउडर बना ले। एक कच्ची दवा है, इसमें मिला के अपने सालन में खा लिया करें, दिन में बस 1 बार, आपको फायदा होना मुमकिन है। जी, ज़हीर अहमद साहब, इस्तकबाल भाई, आपका क्या सवाल है? ये जो 6 चीज है, ये सौंफ है, जीरा है, मेथी है, वो सौंठ है, अजवाइन है, जी हाँ, ये सब जो है जी, 1 चुटकी ये सोडा खाने वाला और 1 चुटकी जो है जैतून का नमक जो है ले रहे हैं। हाँ, लेकिन इससे पेट में तो है फायदा कुछ, लेकिन पेशाब की जलन जो है नहीं कम हो रही है। हेलो, जी जी, कोई और सवाल भी है ज़हीर भाई? नहीं, बस यही है कि पेशाब की जलन जो हमारी कम हो जाए। हाँ, ये थोड़ी से लेके जो है ये पेड़ू और ये पेशाब की जगह तक जो है हाँ, ये जलन होती है। साल भर से मैं इलाज करा रहा हूँ, वेल्टम प्लस डॉक्टर दे रहे हैं जी, उससे तो पेशाब हो जा रहा है, लेकिन ये चिलिक जो है जा नहीं रही है। ठीक है ज़हीर भाई। हकीम साहब, 2 मिनट या 2.5 मिनट का वक्त है हमारे पास, जरा रहनुमाई हो जाए ज़हीर भाई की, आज तो बड़ी मेहरबानी होगी। हाँ, देखिए, अलसी को हल्का सा भूनकर पाउडर बनाएं और इसमें लाजवंती भी मिलाएं, हम वजन, यानी 100 ग्राम ले लें, इसका पाउडर बना लें और इसको पानी में मिलाकर या दूध में मिला लें गरम गरम, और ये जो नमक जैतून आपके पास है, ये 1 चुटकी इसमें मिलाकर रोजाना 1 दफा किसी भी वक्त ले लिया करें, आपको ये परेशानी भी अच्छी होना मुमकिन है। जी हकीम साहब, तकरीबन 1 मिनट 1.25 मिनट हमारे पास है। बड़ी उम्दा बात आपने कही कि वक्त भी एक बहुत ही जालिम किस्म का उस्ताद है। कहते हैं कि जो दीगर उस्ताद हैं हमारे, वो हमें पहले सबक देते हैं, फिर हमारा इम्तिहान लेते हैं, लेकिन वक्त एक ऐसा जालिम उस्ताद है जो पहले इम्तिहान लेता है और बाद में सबक देता है। तो इस उस्ताद की कदर कैसे करें या इसके दिए हुए सबक को कैसे याद रखें? देखिए, हम जो जिन उस्तादों से पढ़े हैं तो वो बहुत जोर से मारते थे, हाथ पर हाथ ऐसे फैलाना पड़ता था, और आप यकीन करें वो तकलीफ आज तक याद है, ऐसे पकड़ लेते थे और अंदर अंदर ये सोचते थे कि जिस दिन मैं बड़ा हो गया तो सबसे पहले इस आदमी को मारूंगा जो ये मेरे अक्सर व बेशतर तमची मारता है हाथ में। लेकिन आदमी का शऊर भी बहुत जालिम है। जब शऊर आया तो जितना शऊर आता गया
उस मारने वाले की इतनी कदर होती गई, आज तक कदर है, आज तक एहसास होता कितनी जोर से मारते थे और सूजा रहता था पूरे दिन, और माँ बाप की जरूरत नहीं थी कि उनसे शिकायत करें कि हमारे बच्चे को क्यों मारा है, और माँ बाप उनके हवाले कर देते थे कि ये लो बच्चा, इसकी खाली हड्डियां हमें दे देना। तो बच्चों पर असर पड़ता था कि हमारे माँ बाप ने ये किया है। आज हम तू नहीं कह सकते अपने शागिर्द से, माँ बाप लड़ने आ जाते हैं, केस हो जाता है। बिल्कुल यकीन साहब, तब्दीली बहुत खराब है। बिल्कुल बिल्कुल, जी तो चाहता है गुफ्तगू का सिलसिला चलता रहता, लेकिन ये वक्त जो है इसकी कुछ पाबंदियां भी हैं और उनके तकाजे भी हैं। तो आपसे बहुत शुक्रिया अदा करते हुए इजाजत लेते हैं, नाजरीन से भी फी अमानिल्लाह। खबरों में बने रहने के लिए आप हमारे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं और ताज़ा अपडेट्स के लिए हमारे यूट्यूब चैनल जी सलाम को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।